अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम अली रज़ा है और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुडे। बजट के हवाले से, वफाकी बजट के हवाले से भी बातचीत जो है वो चलती दिखाई दे रही है। इसके ऊपर आज हम बात करेंगे कि अब सूबाई बजट भी जो है वो पेश होना है। एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से एहतजाज की कॉल भी दे रखी है। वो एहतजाज क्यों करेंगे इस प्रोग्राम में वो भी बताने की कोशिश करेंगे। साथ साथ बजट अहमियत का हामिल इतना क्यों होता है, इससे एक आम आदमी की ज़िंदगी पे क्या असरात मरतब होते हैं, इसमें जो हमारी ब्यूरोक्रेसी होती है उसके क्या मामलात जुड़े होते हैं, किस तरह ये तय किया जाता है कि इस बजट के बाद जो है आइंदा हम सूबों या अपनी रियासत को बेहतर अंदाज में चला सकेंगे, उनका आपस में क्या ताल्लुक है। और अब जो पॉलिसीज़ बनने जा रही हैं, ये क्यों कहा जा रहा है कि ये बजट सिर्फ सनतकारों का है, क्यों कहा जा रहा है कि जनाब ये जो बजट बनाया गया है ये सिर्फ मखसूस ब्रोकर्स और उन हजरात का है, मगर इसमें आम आदमी का नहीं सोचा जा रहा। इस पूरे मामले के ऊपर बात करेंगे। यासिर साहब हमारे सीनियर एंकर हैं, प्रोग्राम होस्ट करते हैं और जो बिज़नेस रिलेटेड इश्यूज़ होते हैं उनको बड़े बाखूबी अंदाज में जो हैं वो समझ कर आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे होते हैं। मोहम्मद यासिर ने हमें ज्वाइन कर लिया है। यासिर साहब बहुत शुक्रिया। अब देखें, वफाकी बजट को लेकर अभी भी डिबेट हो रही है, साथ साथ अब सूबाई बजट जो है वो भी अब कल पेश होना है। अब मामला ये है कि एक तरफ तो सियासी जमातें और अपोजिशन जमातें जो है ना वो ये कहती दिखाई दे रही है कि हमसे उस तरह पूछा नहीं गया, हमारी राय नहीं ली गई। और जो अर्बन एरियाज़ की पॉलिटिकल पार्टीज है वो कहते हैं जी शहरों के हवाले से ना सिंध के अंदर कुछ देखा और रखा नहीं जा रहा, उनका ये मौक़िफ़ सामने आ रहा है। ओवरऑल अब आप क्या समझते हैं कि हम एजुकेशन पॉइंट ऑफ व्यू से, हेल्थ सेक्टर के अंदर, एनर्जी सेक्टर के अंदर, और जो अहम चीज़ें होती हैं जिसके हवाले से हम सूबे में तरक्की देख सकें या मुल्क की सतह पर तरक्की देख सकें, इस बजट में क्या आपको दिखाई दी हैं वो पॉलिसियाँ? फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू अली फॉर हैविंग मी। अली, सबसे पहले तो ये जो बजट लास्ट ईयर पेश किया गया सिंध गवर्नमेंट की जानिब से, इसके जो सेलिएंट फीचर्स हैं पहले उसके ऊपर हमें थोड़ी सी बात करनी चाहिए। सिंध गवर्नमेंट को इस हद तक तो क्रेडिट जाता है कि उन्होंने जो लास्ट ईयर बजट पेश किया था वो ब्रेक इवन पे था, यानी कि आप ये समझ लें कि ना वो सरप्लस में था वो ना खसारे में था। और दूसरी एक चीज जिस पे बहुत ज्यादा एम्फेसाइज किया गया वो हेल्थ और एजुकेशन का सेक्टर था। यानी अगर आप साइमल्टेनियसली देखें तो हेल्थ के सेक्टर के ऊपर तकरीबन 300 बिलियन रुपीस जो है वो एलोकेट किए गए थे, और लाइकवाइज जो एजुकेशन का जो सेक्टर था उसके ऊपर 454 बिलियन रुपीस जो है वो एलोकेट किए गए थे। तो इससे पता ये चलता है कि सिंध गवर्नमेंट के अंदर हमेशा से इसको प्रायोरिटी दी गई है। इसके अलावा जो डेवलपमेंट फंड रखा गया था वो भी 959 बिलियन के अराउंड मुझे याद है एलोकेट किया गया था। अच्छा, अब इसकी यूटिलाइजेशन कैसे हुई है ये एक अलग डिबेट है, अभी उसके ऊपर बात कर लेंगे, लेकिन फंड्स की एलोकेशन समहाउ की गई थी। इसके अलावा एक और जो चीज उसमें बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट थी वो थी मिनिमम वेज, जो कि 37,000 रुपए कर दी। मोहम्मद यासिर साहब, पहले हम एजुकेशन के ऊपर अगर रखते हैं तो क्या हुकूमत सिंध वो नताइज हासिल करने में कामयाब रही? क्या हमारे जो सरकारी तालीमी इदारे हैं क्या उसके अंदर एडमिशन्स के रेशो जो है वो बढ़ता दिखाई दिया? क्या एक रुझान कामयाबी रुझान में हो सकी कि जिस तरह हमने मिनिस्टर साहब को कहते सुना था कि जी मेरी बच्ची सरकारी स्कूल में पढ़ेगी तो दीगर मोटिवेट होंगे और फिर वो भी होंगे और ये स्कूलों की भी हालात ठीक होंगी। कहने को तो सरकार के पास एमपीएज ने ये दावा किया था कि जनाब हम सब अडॉप्ट करेंगे और हम खुद देखभाल करेंगे, मगर नतीजा आपको ग्राउंड पे कैसा दिख रहा है? एग्जैक्टली अभी ये तो आप मुझसे ज्यादा बेहतर जानते हैं कि क्या कुछ होता रहा है, जिसकी एक मिसाल आपके सामने अभी एक स्कैंडल रिसेंटली सरफेस हुआ जिसके अंदर बेंचेस की खरीदारी का कुछ इश्यू था जो सामने आया। इसके अलावा 60,000 टीचर्स को जो है वो हायर किया गया और उसका जो एसओपी डिजाइन किया गया उसके अंदर जो कुछ हुआ वो भी आपकी यकीनन इल्म में होगा। तो फंड की एलोकेशन होना एक चीज है, उसकी यूटिलाइजेशन होना एक चीज है। सिंध गवर्नमेंट की बड़ी अनफॉर्चुनेट ये रही है कि जैसे अभी डेवलपमेंट फंड के हवाले से हमने बात की थी, अगर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट देखें तो मेरे ख्याल में कराची से अच्छी मिसाल तो उसकी कोई नहीं है। दूसरी ये चीज कि हमें क्लियर डिवीजन नजर आता है हमेशा सिंध गवर्नमेंट की पॉलिसीज में, वो अर्बन और रूरल एरियाज की जो पॉलिसी है उसमें क्लियर डिफरेंस नजर आता है। अगर रूरल एरिया की बात की जाए तो वहां पर हेल्थ के हवाले से क्या प्रोग्रेस है वो भी आपके सामने है। जो डिस्पेंसरीज हैं, बेसिक हेल्थ यूनिट्स हैं, उसमें चंद एक इलाकों के अंदर जैसे थर के इलाके में, बदीन में और चंद एक जगहें हैं जहां पर कोई मामूली काम तो जरूर हुआ मगर कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं आया। पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के तहत गंबट के अंदर एक हॉस्पिटल जरूर मौजूद है
بٹ اس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ لوگوں کے فنڈز اور اس کی وجہ سے وہ ایک بڑی اسٹیبلش جگہ بن گئی ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ایک اسٹیٹ آف دی آرٹ انسٹیٹیوشن ہے, بٹ اسٹل سندھ کے جو رورل ایریاز ہیں وہاں پر ابھی ہیلتھ کی جو فیسلٹیز ہیں وہ بلو دا مارک ہیں. تو یہ ایک بہت کلیئر ڈویژن ہے. اور دوسری طرف اگر کراچی کے اگر حوالے سے بات کریں تو میرے خیال میں کراچی کے جو پروجیکٹس ہیں جو انڈر ڈیولپ ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں, اس کے حوالے سے ابھی تک کوئی گائیڈ لائن موجود نہیں ہے. پھر دوسرا یہ کہ یہ جو فنڈز کی جو ترسیل ہے یہ بہت بڑا اور کریٹیکل سبجیکٹ ہے, اور ہمارے یہاں لوکل گورنمنٹ کے کیا اختیارات ہونے چاہیے ابھی تک یہ انکلیئر ہے. یہ وہ سبجیکٹ ہے جس کی وجہ سے فنڈز ابھی تک صحیح طرح سے اس کو یوٹیلائز نہیں کیا جا سک رہا. اور اسی طرح جب وہ فنڈز ڈائلیوٹ ہوں گے یو سی کی سطح پہ جائیں گے تو ابھی بہت ساری یو سیز میں یہ کہا جاتا ہے کہ تقریباً جو ہے وہ 12 لاکھ روپے ان کو منتھلی جو ہے وہ دیے جا رہے ہیں, بٹ اسٹل وی ڈونٹ نو کہ اس کو کہاں تک ڈلیور کیا جا رہا ہے یا کون سے ایسے لوگ ہیں جن کو یہ پہنچ رہا ہے اور کہاں تک استعمال ہو رہا ہے. ہمارے پاس کوئی کلیئر فگر اس کے حوالے سے نہیں ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, دیکھنا یہ ہے کہ اب آنے والے بجٹ کے اندر ہم کیا ڈلیور کرتے ہیں, اور پلس یہ کہ جیسے لاسٹ ایئر آؤٹ آف دا وے جا کے ہم نے 37,000 تک جو ہے وہ منیمم ویج کی تھی. سندھ گورنمنٹ نے وہ انیشیٹو لیا تھا, مائنڈ یو فیڈرل گورنمنٹ کی جانب سے کوئی سگنیفیکینٹ چینج نہیں آیا تھا, اور سلائٹلی سا میرے خیال میں کوئی 10 to 12% کے مطلب بریکٹ میں تھا اس کو جو چینج میں یہ کیا گیا سمجھتا تھا. ہوں کہ ان بجٹس کو یہ دکھا کے کہ جناب ہم نے ایجوکیشن کے اوپر اتنا بجٹ الوکیٹ کر لیا ہے, سوچنے والوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس کی یوٹیلائزیشن بھی اس طرح ہوئی, کیا وہ نتائج ہم لے سکیں جو لینا مقصود تھے. بعد میں بہت ساری باتیں ابھی بھی ہو رہی ہیں. ہیلتھ سیکٹر کے اوپر بات کر لیتے ہیں. محمد یاسر صاحب, کیا سمجھتے ہیں کہ اس بار ہیلتھ سیکٹر کے حوالے سے سندھ حکومت کس طرح کا بجٹ پیش کرنے جا رہی ہے؟ گو کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ والی بات ہو رہی ہوتی ہے کہ جناب دنیا بھر سے جو لوگ ہیں نا وہ علاج کرنے پاکستان بالخصوص اور بالعموم دنیا بھر سے لوگ کراچی آتے ہیں. سرکاری ہسپتال جو سندھ حکومت کے ماتحت چل رہے ہیں وہ ادھر آ کے ایڈمیشنز کرتے ہیں, اور ادھر جو ہے نا اپنے علاج معالجہ کا سلسلہ کرتے ہیں. یہ آن ریکارڈ ساری چیزیں موجود ہیں. اس بار کیا انقلاب پیدا ہوگا سندھ حکومت کی جانب سے ہیلتھ سیکٹر میں؟ دیکھیے یہ بات تو اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے کہ پورے پاکستان سے لوگ جو ہے وہ سندھ میں علاج کے غرض سے آتے ہیں. بالکل یہ بات ٹھیک ہے کہ اپنی کیپیسٹی سے زیادہ جو ہے وہ ڈلیور کر رہے ہیں. بیسک جو ان کے یہاں پہ یونٹس ہیں خاص طور پہ NICVD اور اس طرح کے 1-2 پروجیکٹس ہیں, اور اس کے علاوہ یہاں پہ بہت بڑے مگر بڑے محمد یاسر پروجیکٹس جو ہیں. اس میں ایک باریک سا نقطہ ہے, یہ بات بھی سمجھنے کی ضرورت ہے کہ بہت ساری جگہوں پہ جب تک آپ کے پاس ایک کنسرن سورسز نہ ہوں جب تک آپ کو ایڈمیشن بھی نہیں ملتا. ایمرجنسی کے اندر بہت سارے اور بھی دیگر مسائل ہیں, ان کو بھی تو کیٹر کرنا بڑا ضروری ہے. یہ کہہ دینا کہ جناب بیڈز نہیں ہیں یا ہم بہت زیادہ اس کو جو ہے وہ زیادہ تر ہمارے پاس ہی زیادہ ورک لوڈ ہے یا زیادہ فٹ فال بڑھ رہا ہے اس وجہ سے ہم یہ نہیں کر پا رہے. آپ سمجھتے ہیں کہ صرف یہی بات ہے یا کہیں اور بھی کچھ نہ کچھ مسائل ہیں جو ٹھیک ہونے چاہیے؟ نہیں علی, یہ بات صحیح ہے, اس کا ہارش ریالٹی یہ بات بالکل صحیح ہے کہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ اگر ان ہاسپٹل سے بھی ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنا ہے خود کو تو ہمارے پاس کوئی نہ کوئی ہونا چاہیے. بٹ میں ایک چیز اس کو نہیں وہ کرنے کی ضرورت ہے, اس کو اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ پورے پاکستان میں خاص طور پہ یہ جو چیریٹیبل ہاسپٹلس ہیں یا جو انسٹیٹیوشن ہے لائک NICVD یہاں پہ کام ضرور ہو رہا ہے, بٹ کیا یہ سفیشینٹ ہے؟ دیٹس دا کوشچن. کراچی ایک بہت بڑا شہر ہے, ایک ہب ہے, کیپٹل ہے سندھ کا, یہاں پر یہ بیسک یونٹ اویلیبل ہیں, بٹ اگین اس کا اسپریڈ کتنا ہونا چاہیے دیٹس دا کوشچن. اس کے اوپر سندھ گورنمنٹ کو جو ہے وہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے. اور یہ بات بھی صحیح ہے کہ اس کے پیرالل یہاں پہ بہت ساری اینٹیز ہیں جیسے انڈس ہاسپٹل ہے اور ایک دو ایسے ہاسپٹلس ہیں جو بہت بڑی تعداد میں جو ہے مریضوں کو کیٹر کر رہے ہیں. تو یہ بات بالکل صحیح ہے کہ ہیلتھ کے حوالے سے جو فیسلٹیز دی گئی ہیں سندھ گورنمنٹ اس میں کافی حد تک کامیاب رہی ہے, بٹ یہ بہت بڑا ایک شہر ہے, بہت بڑا پروونس ہے, یہ پاپولیٹڈ ہے, بہت زیادہ ڈینس پاپولیشن یہاں کی ہے, اور 4.5 کروڑ کے قریب اگر آپ کے پاس سینسس میں نمبر صحیح نہیں ہے بٹ اسٹل آپ کا 3-3.5 کروڑ کی آبادی صرف شہر کراچی کی ہے. تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا یہ انف ہے اس شہر کے لیے؟ تو اس کا جواب تو یقیناً نہ میں آئے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ آپ جو بیسک ہیلتھ کی جو فیسلٹیز ہیں جو فار اینڈ وائڈ ایریاز میں آپ نے دینی ہے اس کا اسپریڈ آپ کیسے بڑھاتے ہیں. اس بجٹ کے اندر کوئی سگنیفیکینٹ اس میں چینج آتا ہے آپ کی پرائیورٹی میں یقیناً شامل ہے, بٹ دوسری طرف یہ ہے کہ اس کے علاوہ جو سندھ کے اور دیگر معاملات ہیں بائی دا ورچو آف کرپشن اور اس طرح کے, اس کو کیسے آپ سارٹ آؤٹ کریں گے؟
وہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے. بہت شکریہ محمد یاسر صاحب, بہت شکریہ. بہت بڑا چیلنج ہے اور یقینی طور پہ اس کے اوپر محمد یاسر جو ہیں وہ اپنا ایک نقطہ نظر آپ کے سامنے پیش کر رہے تھے. ناظرین آپ نے سنا, اس کے اوپر فیڈ بیک دیجیے گا. وقت ہوا ایک پروگرام میں شارٹ بریک کا, بریک کی طرف جا رہے ہیں, واپس آتے ہیں.